یہاں پہ واش روم میں بہت زیادہ لائن لگی ہوئی ہے، کوک فیسٹ ہے۔ واش روم کا انتظام ٹھیک نہیں ہے۔ واش رومس کی ادھر بہت زیادہ پرابلم ہے، ویری بیڈ ارینجمنٹس، ویری بیڈ ارینجمنٹس۔ کوک فیسٹ بہت ہی بری ارینجمنٹ ہے واش روم کی، اوپر سے موسٹ سینٹا بلا رہے ہیں، ویری بیڈ ارینجمنٹس۔ بس کرتے ہیں۔